अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं समर अब्बास। आप मेरा डिजिटल चैनल देख रहे हैं। ताज़ीन, इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह शेख रशीद अहमद साहब एक बड़ी मुश्किल में फंस चुके हैं, बल्कि फंसने वाले हैं। आगे मजीद चल के उनके ऊपर एक नई अफ्तार आने वाली है, शायद उन्हें एक और चिल्ला काटना पड़ जाए। ये माजरा क्या है, आपके साथ डिटेल शेयर करेंगे। और नाज़रीन, हम बात करेंगे इस वक्त जो सूरत हाल चल रही है इमरान खान साहब की जेल के अंदर। उनसे मुलाकात हुई है शेर अफजल मरवत साहब की, उन्होंने क्या पैगाम दिया, आपके साथ इसकी डिटेल भी शेयर करेंगे। और नाज़रीन, हम बात करेंगे तीसरा जो अहम मामला है वो है गज़ा की ताज़ा तरीन सूरत हाल। गज़ा के अंदर अब इत्तलात जा रही हैं कि ईंधन ख़त्म हो चुका है, तकरीबन मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो चुका है। और जो अक़वाम मुत्तहिदा की एजेंसीज़ है उसने अपना काम तकरीबन हार्ड कर दिया, रोक दिया, चूँकि उनके पास ईंधन की सप्लाई ख़त्म हो चुकी है। इसराइल ने ऑफ़र दी थी कि आप हम ईंधन देते हैं, ईंधन के बदले आप हमारे 50,000 का माली छोड़ दें, लेकिन हमास ने वो ऑफ़र रिजेक्ट कर दिया है। एक्चुअली सिचुएशन आज गज़ा की क्या है, और जंगबंदी के हवाले से, पर्टिकुलरली ज़मीनी अटैक रोकने के हवाले से भी अमेरिका ने इत्तलात आ रही हैं कि मना लिया है इसराइली फोर्सेस को। ये तमाम डिटेल्स आप इस वीडियो में देख सकेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया, और तमाम वीडियोस की अपडेट्स हासिल करने के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। और अपना फीडबैक ज़रूर दिया करें कमेंट सेक्शन में, और वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक करें। तो जनाब, सबसे पहले बात करते हैं अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह शेख रशीद अहमद साहब की, कि जिन्होंने पहले एक चिल्ला काट लिया और अब लग ये रहा है कि शायद उन्हें एक और चिल्ला काटना पड़ जाए, और चिल्ले के साथ साथ उन्हें शायद यात्रा भी करनी पड़े बार बार सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की। चूँकि शेख साहब के हवाले से खबरें सामने ये आ रही हैं कि शेख रशीद साहब की हामिद मीर साहब ने दावा किया था, मैं उससे आगे लेके चलूँगा, ये खबर कल की है, लेकिन उससे आगे का जो मरला है शेख साहब के लिए क्यों ये मुश्किल सूरत हाल पैदा होने वाली है। तो हामिद मीर साहब की खबर ये थी कि एक सहाफ़ी को शेख साहब ने कॉल की और अपनी सारी रुदात बयान की कि उनके ऊपर क्या क्या बीती, क्या क्या तकलीफ़ें उन्होंने बर्दाश्त की, किस किस बंदे का क्या रोल था सारे मामले के अंदर। तो उनकी सारी चीज़ें हो गई हैं रिकॉर्ड, और वो सारी बातें उन्होंने खुल के की, और सहाफ़ी ने वो उनकी सारी टेलीफोन कॉल थी कोई 14-15 मिनट की, वो सारी कर ली है रिकॉर्ड। और इस टेलीफोन कॉल में शेख साहब ने जो बातें उन्होंने इंटरव्यू के अंदर की थी, इंटरव्यू के अंदर शेख साहब, जिस तरह मैं पहले भी बात कर चुका हूँ, बड़ा बच बचा के निकले थे, बड़े मोहतात निकल गए थे, इंटरव्यू के अंदर से बड़े बच बचा के निकल गए थे। तो इस वीडियो जो ऑडियो कॉल है इसके अंदर शेख साहब ने अपना दिल खोल के रख दिया है। वो बातें की हैं कि जो शेख साहब किसी के साथ नहीं कर सकते खुल के, लेकिन अब वो बातें सारी रिकॉर्ड हो गई हैं साफ़ी के पास। और आज ही ये हुआ जनाब, ये हुआ कि कल एतजाज़ एहसन साहब ने और लतीफ़ खोसा साहब ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक पटिशन दायर कर दी है लापता अफराद यानी जबरी गुमशुदगियों के हवाले से। और जबरी गुमशुदगियों के साथ साथ जो मीडिया के अंदर उनके इंटरव्यूज़ करवाए गए, जिस तरह से आपने देखा कि उसमें मेंशन किया गया है, नाम सारे मेंशन किए गए हैं, टॉप पे शेख रशीद साहब का नाम है, फिर इसमें सदाकत अली अब्बासी का जिक्र है, इसमें उस्मान डार का जिक्र है, इसमें मोहम्मद खान भट्टी का जिक्र है, इसमें फ़ारूक हबीब का जिक्र है। कि एक ही तरह का पैटर्न है इनके गायब होने का, फिर एक ही तरह का पैटर्न है इनकी बाजियाबी का। कि ये बंदे, इनमें से आपने देखा ना कि पहले इंटरव्यू होता है उस्मान डार का, फिर सदाकत अब्बासी का, फिर फ़ारूक हबीब प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, और फिर शेख साहब जो हैं वो आके एक इंटरव्यू देते हैं। तो इनके इंटरव्यूज़ के अंदर इनका कंटेंट भी एक जैसा, इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस का कंटेंट भी एक जैसा है। तो उस पर एतजाज़ एहसन ने और लतीफ़ खोसा ने एक पटिशन की है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जबरी गुमशुदगियों के हवाले से। और इसमें जनाब अब शेख रशीद साहब का एक बड़ा इम्तिहान इसलिए आने वाला है, जो मैं बात कर रहा था पहले, कि शेख साहब के ऊपर शायद उन्हें कोई चिल्ला काटना पड़ जाए, उन्हें अब यात्रा भी करनी पड़ेगी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की। तो वो इसलिए है जनाब कि शेख साहब ने जो टेलीफोन कॉल में बातें की हैं, वो अगर कॉल प्ले हो जाती है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अगर उस का जिक्र आ जाता है और वो कॉल प्ले हो जाती है, वहाँ पे सुना दी जाती है जजेस को, तो फिर शेख साहब को तलब कर लिया जाएगा। शेख साहब को या तो उस ऑडियो कॉल से अपने आप को डिस्टेंस करना पड़ेगा, भाई ये मेरी कॉल नहीं है, मैंने ऐसी कोई गुफ्तगू नहीं की, ये फैब्रिकेटेड है। और वो जो खान साहब बात किया करते थे पहले कि ये जनाब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे जनाब जो है ना, ये सारी कॉलें वगैरह रिकॉर्ड होती हैं, वीडियोज़ और कॉलें रिकॉर्ड होती हैं। तो शेख साहब को उस तरह का कोई अगर डिफेंस लेना पड़े तो उसमें शेख साहब की बचत हो सकती है, वरना उन्हें जाकर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मानना पड़ेगा, हाँ जी मेरी ऑडियो है और ये सब कुछ जो बातें मैं कर रहा हूँ ये मेरे साथ हुआ है। तो ये बातें अगर शेख साहब ने कर दी तो फिर शेख साहब की खैर नहीं, शायद उन्हें एक और चिल्ला काटना पड़ जाए। तो इसलिए इस पटिशन का लग जाना शेख साहब के लिए मेरे से सबसे बुरी खबर होगी, और तहरीक साहब के लिए तो ऑब्वियसली ये बहुत अच्छी खबर होगी। बाकी शेर अफजल मरवत साहब ने मुलाकात की है खान साहब से अडयाला जेल में, और वो बताते हैं कि खान साहब ने कहा कि देखें जी, मियां नवाज शरीफ का तोशाखाना का केस था, उसमें उसे बेल मिल गई है जिसमें उसे गाड़ी ली हुई थी,
اور مجھے جو ہے انہوں نے فٹافٹ سپیڈی ایک ٹرائل مار کے جناب جو ہے نا سپیڈ میں مجھے سزا دے دی۔ پھر خان صاحب نے یہ بھی کہا کہ ہاں میں ڈٹرمنڈ ہوں، میرے حوصلے بلند ہیں، میں ڈٹرمنڈ ہوں، میں ڈٹا ہوا ہوں اور میں جیل کاٹوں گا، مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ کل خان صاحب کی بلکہ پرسوں خان صاحب کی بہنوں کی اور ان کی اہلیہ کی ملاقات بھی خان صاحب کے ساتھ ہوئی تھی، اور بتایا ہی جا رہا ہے کہ وہ اڈیالہ جیل کے اندر بھی کافی حد تک سیٹل ڈاؤن ہو چکے ہیں۔ انیشلی انہیں مسئلہ تھا اڈیالہ جیل کے اندر، لیکن اب عمران خان جو ہے وہ اڈیالہ جیل کے اندر سیٹل ڈاؤن ہو گئے ہیں۔ اب شاید دوبارہ سے پھر جیل چینج کرنی پڑ جائے۔ اس کے علاوہ جناب اب کیسز کا وہ سامنا کریں گے، سائفر کیس کا سامنا بھی کریں گے۔ سائفر کیس کے اوپر بھی وکلا کہہ رہے ہیں کہ انہیں یقین ہو چلا ہے کہ عمران خان کو اس کیس میں ہر صورت میں سزا دے دی جائے گی، نہیں چھوڑا جائے گا، جس طرح سے پہلے توشہ خانہ کے اندر دی گئی ہے یہاں بھی دی جائے گی، اور ٹرائل جو ہے وہ سملر ٹرائل اسی طرح کا ہوگا۔ چونکہ کل بھی جو تحریری فیصلہ جاری ہوا اس میں یہی چیزیں سامنے آئی کہ کس طرح سے اسلام آباد ہائی کورٹ نے اوپن جو ٹرائل تھا سائفر کیس کا ہونے کی، جو کروائی جانے کی جو استدعا تھی پاکستان تحریک انصاف کے وکلا کی، وہ اوپن ٹرائل جو ہے وہ ریکویسٹ جو ہے وہ مسترد کر دی گئی ہے۔ اب وہ جیل ٹرائل کے حوالے سے ہی چیزیں چلیں گی، اور اس میں ایکسکیوز کیا رکھا گیا ہے کہ عمران خان کی جان کو خطرہ ہے، باہر ان کی سیکیورٹی کا مسئلہ ہے۔ ادھر میاں نواز شریف صاحب کی جان کو بھی خطرہ ہے، لیکن ان کے لیے آپ نے ایکسٹرا سیکیورٹی ارینج کر لی، لیکن جہاں آپ عمران خان کے لیے ایکسٹرا سیکیورٹی آپ ارینج نہیں کر رہے کہ آپ نے انہیں عوام کے سامنے نہیں آنے دینا، چاہے جو مرضی ہو جائے۔ اس کے علاوہ جناب اب آگے جو مزید خبریں رہ گئی ہیں وہ ایک آپ سے ڈسکس کرنی تھی غزہ کی تازہ ترین صورتحال۔ تو غزہ کے اندر جناب اب تک جو اطلاعات آ رہی ہیں الجزیرہ کے مطابق 6500 سے زائد فلسطینی اب تک شہید ہو چکے ہیں، اور غزہ کے اسپتالوں کے اندر فیول بالکل ختم ہو چکا ہے۔ جو یو این ایجنسیز جو کہ اس وقت غزہ کے اندر آپریٹ کر رہی تھیں، ان کا بیان یہ سامنے آیا ہے کہ ہمارے پاس اب بالکل فیول جو ہے اس کا سٹاک مکمل طور پر ختم ہو چکا ہے۔ اسرائیلی فورسز نے حماس کو ایک آفر دی کہ ہم آپ کو دیتے ہیں فیول کے بدلے، ایندھن کے بدلے آپ ہمارے 50 یرغمالیوں کو رہا کر دیں۔ تو اس پہ حماس نے ان کی اس آفر کو، اسرائیل کی اس آفر کو ریجیکٹ کر دیا ہے، اور اب بیان بازی تو خطے کے اندر چل رہی ہے، اور اسرائیل جو ہے لیفٹ رائٹ جو مسلم ممالک ہیں فلسطین کے علاوہ، جن میں لبنان ہے، جن میں شام ہے اور ایجپٹ ہے آگے کی طرف، سارے ملکوں کے اوپر اسرائیل جو ہے وہ گاہے بگاہے ایجپٹ کے علاوہ باقی ممالک کے اوپر بمباری کر رہا ہے، اور غزہ کے اندر بھی بمباری اسرائیل کی جاری ہے۔ آج الجزیرہ کے ایک صحافی ہیں، ان کی فیملی جو ہے، وہ صحافی جب اسپتال میں پہنچے رپورٹ کرتے ہوئے دیکھا تو ان کی فیملی، ان کی بیوی، ان کے بچے جو ہیں وہ شہید ہوئے، ان کے سامنے ان کی ڈیڈ باڈی جب لا کے رکھی گئیں تو وہ بڑے ہی کربناک مناظر تھے، انتہائی جو ہے وہ دل سوز مناظر تھے۔ جب ایک صحافی کو دیکھا کہ وہ اپنی فیملی کو انہوں نے دیکھا، رپورٹ کرتے رہے بیچارے دن رات غزہ کی صورتحال کے اوپر، اور جب اسپتال پہنچے رپورٹنگ کرنے کے لیے دیکھا کہ ان کی فیملی کی ڈیڈ باڈیز آئی تھی جو کہ کیمپ کے دوران انہوں نے ان کو چھوڑا ہوا تھا۔ تو باقی اس کے علاوہ اب خبر یہ ہے جناب کہ جس طرح میں آپ کو پہلے بتا چکا تھا کہ کفن اب ختم ہو چکے ہیں غزہ کے اسپتالوں کے اندر، ان کے پاس مزید لوگوں کی تدفین کی گنجائش نہیں بچی، ان کی تجہیز و تکفین کی گنجائش ان کی نہیں بچی۔ اب جناب ایک خبر یہ ہے کہ امریکی جریدے وال اسٹریٹ جرنل نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ امریکہ نے اسرائیل کو فی الحال روک دیا ہے کہ وہ گراؤنڈ اوفینسو کی طرف نہ جائے۔ گراؤنڈ آپریشن جو اسرائیل نے لانچ کرنا تھا غزہ کے اندر، اس گراؤنڈ آپریشن کی تیاریاں مکمل ہیں۔ تقریباً کوئی 3 لاکھ جو ہے افواج وہ اس وقت اسرائیلی افواج غزہ کے گرد محاصرہ کیے ہوئے بیٹھی ہیں، اور ان کو کسی ٹائم بھی ٹینکس ہیں، توپیں ہیں، ان کے پاس ہر طرح کا جدید اسلحہ ہے، وہ اکٹھا کر کے وہاں بیٹھے ہوئے ہیں، اور ان کو جو ہی آرڈر ملتا ہے وہ وہاں سے اندر چڑھائی شروع کر دیں گے۔ لیکن ابھی تک جو ہے اطلاعات یہ آ رہی ہے کہ آج کی تازہ ترین خبر جو ہے وال اسٹریٹ جرنل کے اندر یہ آئی ہے کہ امریکہ نے اسرائیل کو فی الحال روک دیا ہے، کنونس کر دیا ہے کہ آپ نے غزہ کے اندر گراؤنڈ آپریشن، گراؤنڈ جو ہے زمینی لڑائی آپ نے نہیں لڑنی۔ اور اس کے علاوہ خبر ایک یہ بھی آ رہی ہے کہ قطر کا یہ کہنا ہے، قطر کی جانب سے یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ مزید جو یرغمالی ہیں ان کی رہائی کے حوالے سے اگلے 1-2 روز کے اندر ایک بڑی اہم پیش رفت ہونے والی ہے۔ مزید کچھ یرغمالی چھوڑے جائیں گے، اس کے بدلے میں غزہ کے لیے کچھ ریلیف دیا جائے گا، اور فی الحال امریکہ نے کنونس کرنے کی کوشش کر رہا ہے، کیونکہ ویسے تو گراؤنڈ آپریشن روک دی جائے گا، لیکن جو اصل جو کرنے والا کام اس وقت ہے وہ جو فضائی جو ہے بمباری چل رہی ہے لڑاکا طیاروں کے ذریعے، وہ ابھی تک نہیں روکی جا سکی۔ اس سے کافی زیادہ تباہی جو ہے وہ فلسطین کی سائڈ پہ، غزہ کی سائڈ پہ ہو چکی ہے۔ تو باقی مسلمان ممالک جو ہیں وہ لپ سروس ہی ساری چل رہی ہے، عملاً کوئی رول کسی قسم کا کوئی بھی ملک جو ہے وہ پلے نہیں کر سکا۔ ہاں امداد کیا تک پاکستان کی طرف سے بھی امداد گئی ہے، کچھ ممالک نے وہاں پہ امداد بھیجی ہے جو کہ ایجپٹ کی رفح کراسنگ کی طرف سے اندر آئی ہے، لیکن وہ سمندر کے اندر پانی کے قطرے کی طرح ہے،
اور کوئی وہ اتنی بڑی امداد نہیں ہے، بہت کم امداد جو ہے وہ اس وقت گئی ہے غزہ کے اندر، جس کا والیوم جو ہے وہ بہت زیادہ بڑھانے کی ضرورت ہے، اور فیول سب سے اس وقت بڑی ضرورت ہے، پانی، خوراک اور ادویات کے علاوہ فیول سب سے بڑی ضرورت ہے، ایندھن نہیں پہنچ رہا، جس سے اسپتالوں کے اندر، نرسریز کے اندر جو بچے تھے، ان بچوں کی جانیں بڑے شدید خطرے میں آ گئی ہیں، جن کی تعداد 100 سے زائد بتائی جاتی ہے۔ تو باقی انشاءاللہ آپ کو اگلی ویڈیو کے اندر مزید اپڈیٹس آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوں گے۔ فی الوقت سمر باز کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔